ایسی خواتین، بہنیں، بچیاں، بیٹیاں جو اپنے خاوند کو مجازی خدا سمجھتی ہیں، ان کے لیے یہ بہت بڑا پیغام ہے۔ اللہ بھی ہمارے راز رکھنے والا ہے۔ ڈاکٹر نور احمد نور الخیر رسالہ میں لکھتے ہیں، جو کئی سال پہلے یہ پرنٹ ہوا ہے، سچا واقعہ ہے۔ چشتیاں میں خانہ بدوشوں کی ایک عورت فوت ہو گئی، کیونکہ خانہ بدوشوں کا کوئی ٹکانہ نہیں ہوتا، تو ان کے نزدیک میں ایک قبرستان تھا، وہاں انہوں نے اپنی عورت کو دفن کر دیا۔ ان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ قبرستان جو ہے، جس ایریے میں ہم دفن کر رہے ہیں اپنی عورت کو، یہ سادات خاندان کا ہے۔ کچھ عرصہ بعد جو ہے سادات خاندان کی کوئی فوتگی ہوئی، تو اپنی ڈیڈ باڈی وہاں پر لائے۔ جب دیکھا کہ ایک عورت جو ہے اجنبی ہے، وہ یہاں دفن ہے، انہوں نے آس پاس کے علاقہ سے معلوم کیا، بہت ان کو مشکل ہوئی۔ کافی جستجو کے بعد انہوں نے ڈھونڈ نکالا کہ یہ خانہ بدوشوں کی عورت ہے۔ پھر ان کا ایڈریس ڈھونڈتے ڈھونڈتے، کیونکہ خانہ بدوشوں کا کوئی ایک ٹکانہ نہیں ہوتا جیسے میں نے عرض کیا، تو منچنا باد نے ان خانہ بدوشوں کو تلاش کر لیا۔ سادات خاندان نے انہوں نے ان سے کہا کہ فوراً ڈیڈ باڈی نکالو یہاں سے، تمہاری جرت کیسے ہوئی؟ انہوں نے کافی منت سماجت کی کہ ہم غریب لوگ ہیں، ہمیں معاف کر دیں، بہت عرصہ ہو گیا ہے ہماری عورت کو دفن کیے ہوئے۔ کیونکہ وہ طاقتور لوگ تھے، کمزور ہمیشہ طاقتور کے سامنے بے بس ہوتا ہے۔ تو منچنا باد سے وہ چشتی آئے، تو اپنی عورت کو قبرستان سے جب نکالنے لگے، قبر کو جب کھودا، تو پھولوں کی پتیوں سے وہ قبر جو ہے سجی ہوئی تھی، اور دور دور تک خوشبو جا رہی تھی۔ تو سادات خاندان نے کہا بس بہت ہو گیا، اب اس پر مٹی ڈال دو۔ وہ خود حیران رہ گئے، علاقے کے معززین بھی تھے، بے شمار علاقے کے لوگ بھی وہاں موجود تھے۔ تو اس کے خاوند سے پوچھا کہ ہمیں یہ بتاؤ اس عورت کا عمل کیا تھا۔ خاوند نے کچھ نہیں بتایا، کافی اصرار کیا، اس کے خاوند کی کافی منت سماجت کی۔ اس نے کہا جی مجھے اور تو کوئی عمل کا علم نہیں، لیکن ایک ہی عمل ہے جو اس نے ہمیشہ میرا راز رکھا۔ جب میری شادی ہوئی تو میں شادی کے قابل نہیں تھا، میں نے اپنی عورت سے کہا کہ یہ راز تم نے رکھنا ہے، اگر چاہو تو مجھ سے طلاق لے لو، اور اگر میرے ساتھ گزارا کرنا ہے تو اللہ بھی ہمارے راز رکھنے والا ہے، اس راز کو راز رکھنا۔ اس عورت نے ہمیشہ اپنی عزت کی ہر حال میں حفاظت کی، یہ اس کا عمل تھا۔ سبحان اللہ۔ تو ایسی عورتیں، بہنیں، بچیاں جو اپنے خاوند کا راز رکھیں، اللہ بھی یقیناً ایسی خواتین سے راضی ہوتا ہے، کیونکہ خاوند مجازی خدا ہے۔